السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل مری ہیلتھ اینڈ ٹورزم اور میں ہوں ساجد امین قریشی۔ آج ہے جی 25 جون 2025 اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ بارش جو ہے وہ بڑی شدید سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے جی۔ آج صبح سے بارش ہو رہی ہے جی اور ابھی تقریباً 7 بجنے والے ہیں اور یہ ہے جی بارش بڑی تیز ہو رہی ہے جی۔ یہ دیکھیں ہر طرف بارش ہی بارش، یہ چیک کریں موسم بڑا خراب ہوا ہوا ہے اور یہ دیکھیں بارش کتنی تیز ہو رہی ہے جی۔ اور یہ مونسون کی جو پریڈکشن تھی بارشوں کی، تو وہ آج سے میرے خیال میں اسپیل سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ آج میں آپ کو اسی لیے یہ دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیے بارش کی شدت اور سڑک اوپر بالکل جو ہے وہ خالی۔ یہ میں آپ کو کلوز کر کے بھی دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ اوپر جو ہے جی وہ مین سڑک ہے ہماری جو جگہ گلی سے آتی ہے ڈائریکٹ، یہ دیکھ سکتے ہیں ساری سڑک بالکل ویرانہ ہے جی اور بارش بڑی تیز ہو رہی ہے اور موسم بڑا ہی ٹھنڈا ہوا ہے جی۔ اور ایسی زبردست قسم کی بارش ہو رہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، تیز بارش، موسم بڑا باکمال ہو گیا جی۔ بڑی ٹھنڈ ہو چکی ہوئی ہے، بادل گرج رہے ہیں اور کیا بات ہے جی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مریض میں بارش کا یہ معاملہ ہے جی۔ بارش بڑی ہی جو ہے وہ میدانی علاقوں میں، جیسے کل بھی میری بات ہو رہی تھی راول پنڈی میں، تو یہی پتہ چلا جی کہ راول پنڈی میں بھی اتنی شدید گرمی تھی، اتنی شدید گرمی کہ وہ کہتے تھے کہ باہر نکلنا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ ہمارے دوست ہیں وہ اکثر پتہ کرتے رہتے ہیں جی مری کے معاملات کے لیے۔ آپ دیکھیے نا کہ یہ پوزیشن ہے بارش کی، اور تیز بارش ہے جی اور بڑی دیر سے ہو رہی ہے، کافی دیر سے ہو رہی ہے بارش۔ یہ سین ہے جی۔ چلیں آج جو ہے وہ موسم ذرا ٹھنڈا ہو چکا ہے اور آج جو ہے وہ جتنے بھی مری میں ٹورسٹ آئے ہوئے ہیں ان کے لیے جو ہے وہ بڑا ہی مزیدار موسم ہو گیا جی اور سہانا موسم، ٹھنڈا ٹھنڈا موسم۔ یہ ہے جی سین، میں آپ کو یہ تھوڑی دیر کی ویڈیو بنائی ہے جی، تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں جی آپ سے بعد میں ایک اور ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اجازت۔ اور جن لوگوں کو جو ہے وہ بارش اچھی لگتی ہے اور بارش کو انجوائے کرتے ہیں اور بالخصوص مری میں ہو بندہ تو بارش کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے جی، ان سب کو جو ہے ہم ویلکم بھی کرتے ہیں جی۔ اور ہمارے جتنے بھی نیو اور اولڈ سبسکرائبر ہیں جی، سب کو جو ہے جی وہ یہ بارش دکھاتے ہیں ہم جی، اور وہ بڑے شوق سے ہمیں جو ہے جی اچھے کمنٹس بھی کرتے ہیں جی، اور ہوٹل کے بارے میں بھی پوچھتے ہیں کہ ریٹ ویٹ کیا ہے۔ تو بھائی میں ضرور آپ کو ہوٹل کے ریٹ بتاؤں، لیکن آپ لوگ ایسے ہیں کہ مجھے فون کر لیا کریں، فون پہ میں ریٹ آپ کو بتا سکتا ہوں، کیونکہ اوپن ریٹ ویڈیوز میں اور اس طرح چلتے نہیں ہیں، کیونکہ ریٹس جو ہیں وہ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، بدلتے رہتے ہیں
اور آپ مجھے جب فون کیا کریں گے آپ کو اسپیشل سبسکرائبرز کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ ملے گا جی، اور ریٹ بھی آپ کو ضرور بتاؤں گا. اور بڑے ایسے اچھے لوگ ہیں، اچھے دوست ہیں میرے سبسکرائبرز میں، بڑے گریٹ پرسنس ہیں جی، جو بڑے اچھے اچھے کمنٹس کرتے ہیں اور مری کی یہ ویڈیوز ہیں وہ دیکھتے بھی ہیں جی باقاعدگی سے. اور ان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ میں کیونکہ بالکل جینون ویڈیوز بناتا ہوں جی، بالکل کوئی یعنی جو ریئل ہوتی ہے جی وہ، اور یہ نہیں کہ آج کل پرسوں کی. جس دن بھی ویڈیو بنا رہا ہوتا ہوں اسی دن کے حساب سے میں آپ کو بتاتا ہوں، چاہے وہ جی پی او چوک کی ہو، مال روڈ کی ہو، موٹر ایجنسی لاری اڈا سائڈ کی ہو، یا میں ہوٹل سے بنا رہا ہوں. تو آج جی ابھی تک بارش مسلسل جاری و ساری ہے، لائٹ گئی ہوئی ہے اور یہ پوزیشن ہے. تو جس نے بھی مری میں آنا ہو، ہمارے ہوٹل کا وزٹ کرنا ہو تو آپ ضرور آ سکتے ہیں. ہوٹل ایسٹ ویو، تو مجھے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. رابطہ نمبر میں اس میں ڈسکرپشن میں بھی لکھ دوں گا جی، اور آپ کو بتا بھی رہا ہوں 032151651551. اب یہ واٹس ایپ بھی اسی پر ہی ہے جی، اور کالنگ کے لیے بھی یہی نمبر ہے جی، 032151651551 اور 036451651551. تو جس کسی نے کانٹیکٹ کرنا ہو ضرور فون کیجئے، اور میں آپ کو انشاءاللہ ریٹس بھی دوں گا جی. جس نے آنا ہو مجھ سے ریٹس لے لیا کریں اور ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا. تو ملتے ہیں جی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت. ویڈیو اچھی لگی اور چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم.